یہ دریائے جہلم، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف چشمے کا پانی، یہ ہے پکنک پوائنٹ فیملی والا، یہ ہمارے شرکا ہیں قافلے کے مبلغ محمد زبیر عطاری، سبحان اللہ، بے پیچھے نہیں بھائی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بالکل پیچھے نہیں، سامنے سامنے سامنے، ماشاء اللہ، مدیہ ہمارے حماد صاحب، ماشاء اللہ، یہ ہمارے امام صاحب، امام صاحب سامنے دیکھیں، امام صاحب سامنے دیکھیں آپ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دریائے جہلم، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف چشمے کا پانی، یہ ہے کشمیر، اور ہم اس وقت جو ہے جہلم کے سائڈ پہ کھڑے ہیں، اور یہ جہلم کے پہاڑ ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں دریائے جہلم بھی نظر آ رہا ہوگا، اور یہ پہاڑ ہے، اور یہ جو سامنے پہاڑ دکھ رہا ہے یہ مقبوضہ کشمیر ہے، بہت خوبصورت شہر ہے دریائے جہلم،